पंजाब में धुंध के बायस मोटरवेज के कई सेक्शंस बंद कर दिए गए। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक, M3 फैजपुर से रिजानत तक, लाहौर सियालकोट मोटरवे धुंध के बायस बंद कर दिया गया। मोटरवे M4 अब्दुल हकीम से पिंडी भटिया, M5 शेरशाह से उच्च शरीफ तक धुंध के बायस बंद कर दिया गया। इसराइल की गजा में दहशतगर्दी जारी। इसराइली फोर्सेस कमाल उद्वान अस्पताल पर बिल्डोजर लेकर चढ़ दौड़ी। हजारों पनाह गुजीन फलस्तीनियों को अस्पताल से निकलने पर मजबूर कर दिया। इसराइली फौजियों ने एम्बुलेंसेस को इमदादी कामों से रोक दिया। शहादतों में इजाफे का खदशा है। नूर शम्स पनाह गुजीन कैंप पर हमले में 5 फलस्तीनी शहीद हो गए। इमारतें मलबे का ढेर बन गई। जिबालिया कैंप में बमबारी से शहादतों की तादाद 23 हो चुकी। 100 से ज्यादा फलस्तीनी जख्मी। शहीद होने वालों में बच्चे और औरतें शामिल हैं। जनीन और रफा में इसराइली फौज ने फायरिंग से 4 फलस्तीनी शहीद कर दिए। गजा के होली फैमिली चर्च के बाहर सुहनी फौजी ने मां और बेटी को फायरिंग करके खून में नहला दिया। फलस्तीन में शहादतों की मजमूई तादाद 19,000 से ज्यादा हो चुकी। 60,000 से ज्यादा शहरी जख्मी, हजारों लापता हैं। खून का प्यासा इसराइल अपनों को भी मारने लगा। अपने ही 3 शहरियों की हिलाकत के बाद फ्रांसीसी सिफारती एहलकार को भी मार डाला। फ्रांसीसी वजारत खारजा ने कहा बमबारी में जख्मी होने वाले एक एहलकार की मौत हो गई। फ्रांस के सिफारतकार ने साथी एहलकार के घर पनाह ले रखी थी। फ्रांसीसी हुकूमत का इसराइल से एहतजाज। इसराइल गजा में दहशतगर्दी कर रहा है। पोप फ्रांसिस भी चीख उठे। गजा में 2 फलस्तीनी मसीह खवातीन की हिलाकत की मजम्मत। कहा गजा में निहत्ते शहरी बमबारी का निशाना बनाए जा रहे हैं। ये एक्सट्रीम हुकूमत है, ये चाहते हैं कि जंग ना खत्म हो। हाँ, ये जंग रुकेगी तो ये नेतन्याहू साहब जो हैं उनकी हुकूमत गिर जाएगी। इसराइल के इंतहा पसंद यहूदी हुकूमत नहीं चाहती गजा में जंग खत्म। जैसे ही जंग खत्म होगी नेतन्याहू की हुकूमत गिर जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम कहते हैं इसराइल पर दबाव बढ़ रहा है। अमेरिका में भी इसराइल के दोस्तों का मौक़िफ़ भी इसराइल के खिलाफ हो गया है। प्रोग्राम में एतराज़ है में मुनीर अकरम ने कहा गजा में जंग बंद ना होना यूएन की नाकामी नहीं, पावर पॉलिटिक्स की नाकामी है। 8 फरवरी के आम इंतखाबात के लिए तैयारियां तेज। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी हमले की तरबियत दोबारा शुरू कर दी। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है 144 DROs और 859 ROs की तरबियत मंगल तक मुकम्मल कर ली जाएगी। शफाफ इलेक्शन यकीनी बनाने के लिए वोटों के इंदराज, इखराज, तब्दीली और दुरुस्तगी पर पाबंदी लगा दी। वो पार्टी जो एक वो कहती थी इलेक्शन हो, वही पार्टी एक सबब बनती है इलेक्शन को पोस्टपोन या डिले कराने का। सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई मुकाबला ही नहीं है, पहले से बहुत ज्यादा सीटें लेंगे। पीपल्स पार्टी, ANP और JUI पे राब्ते। पीपल्स पार्टी ने खैबर पख्तूनख्वा में सीट एडजस्टमेंट का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी का पेशावर डिवीजन में ANP, JUI से सीट एडजस्टमेंट का इम्कान। पेशावर डिवीजन में सीट टू सीट एडजस्टमेंट की तजवीज़ गौर है। मुराद अली शाह कहते हैं इलेक्शन का मुतालबा करने वाली जमात ने ही इलेक्शन रोकने की साजिश की। चीफ जस्टिस ने साजिश नाकाम बना दी। साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की दादू में मीडिया से गुफ्तगू। कहा सिंध में हमारा मुकाबला ही नहीं, नून लीग जितने चाहे इत्तेहाद बना ले, पीपल्स पार्टी में डेंट नहीं डाल सकती। स्टीव खोसा ने पीपल्स पार्टी से राहें जुदा कर ली। PTI में शमूलियत का ऐलान। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कोई खौफ नहीं, गलत को गलत कहना पड़ेगा। निगरान हुकूमत के पास ऑर्डर्स पड़े हैं, जब चाहेंगे किसी को भी अंदर कर देंगे। IPP वाले हलकों में जाकर देखें, PDM की 13 जमातों का भी अवाम इंतजार कर रहे हैं। इलेक्शन वाले दिन सबकी जमानतें जब्त होंगी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ 1 रोज़ा दौरे पर आज कुवैत जाएंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म कुवैत के अमीर के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे।
آصف زرداری ایک روزہ دورے پر آج تربت پہنچیں گے. پیپلز پارٹی کے ورکرز کنونشن سے خطاب کریں گے. دورہ تربت میں پیپلز پارٹی میں اہم شمولیت کا بھی امکان. آصف زرداری سے پیپلز پارٹی بلوچستان کے رہنما جمال رئیسانی کی ملاقات. بلوچستان کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. پیپلز پارٹی رہنما فرید رئیسانی کی شرکت. سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی کی بھی آصف علی زرداری سے ملاقات. پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا امکان. عوام منتخب کریں، ہم 300 یونٹ تک بجلی مفت دیں گے. استحکام پاکستان پارٹی کے صدر علیم خان کا وعدہ. کہا وابڈا کو حکومت پیسے دے گی اور عوام کو بجلی مفت ملے گی. 300 یونٹ سے زائد بل والا اپنا بل خود ادا کرے گا. اپنے حلقے میں دوستوں سے رابطہ شروع کیا ہے. عوام کی خدمت الیکشن جیتنے کے لیے نہیں کر رہے. لاسٹ نائٹ محمد محفوظ شہید نشان حیدر کی 52ویں یوم شہادت پر قوم کا خراج عقیدت. 1971 کی پاک بھارت جنگ کے دوران واگا بارڈر پر لاسٹ نائٹ محفوظ شہید نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بلا خوف و خطر دشمن کی توپوں کو خاموش کرایا. زخموں سے بے نیاز لاسٹ نائٹ محفوظ شہید نے لپک کر بھارتی مشین گنر کو گلے سے دبوچ کر موت کے گھاٹ اتار دیا. میدان جنگ میں لاسٹ نائٹ محفوظ شہید کا جرأت مندانہ اقدام مادر وطن کے تمام محافظوں کے لیے قابل تقلید مثال ہے. کراچی میں مرغی فروشوں کا جرمانوں اور جیل بھیجے جانے کے خلاف آج ہڑتال کا اعلان. پولٹری شاپ کیپرز، ریٹیلرز، ہول سیلرز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ انتظامیہ زمینی حقائق جانے بغیر ریٹ لیسٹ جاری کرتی ہے. دکانداروں کو جرمانے کرنے کے ساتھ جیل بھیج دیا جاتا ہے. سندھ اور بلوچستان میں بھی گیس مزید مہنگی کرنے کی تیاری. سوئی صدرن نے گیس کی قیمت میں 226 روپے فی MMBTU مزید اضافہ مانگا ہے. اضافے کا اطلاق 1 جولائی 2023 سے کرنے کی تجویز بھی دی ہے. سوئی صدرن کی درخواست پر اوگرا کل کراچی میں سماعت کرے گا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی. پنجاب میں ٹرانسپورٹرز کا عوام کو ریلیف. لاہور سے چلنے والے ٹرانسپورٹ کمپنیز نے کرایہ میں 5 سے 10% کمی کر دی. لاہور سے اسلام آباد کا کرایہ 2680 روپے، لاہور سے کراچی کا کرایہ 6150 روپے ہو گیا. پشاور کا کرایہ 2430 اور کوئٹہ کا کرایہ 3600 روپے کر دیا گیا. دیگر شہروں کے لیے بھی کرایہ میں کمی کی گئی ہے. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈپٹی کمشنرز کو آج رات تک ٹرانسپورٹ کرایے میں کمی کا ٹاسک دیا تھا. کوچ نیا، کپتان نیا، ٹیم نئی، نتیجہ وہی پرانا. پاکستان آسٹریلیا میں پہلا ٹیسٹ بری طرح ہار گیا. برت میں آسٹریلوی بالرز نے چوتھے دن ہی کھیل سمیٹ دیا. دوسری اننگز میں قومی بلے باز 100 رنز بھی نہ بنا سکے. 450 رنز کے تعاقب میں پوری ٹیم 89 رنز پر ڈھیر ہو گئی. آسٹریلیا 360 رنز کے بھاری مارجن سے بآسانی جیت گیا. عبداللہ شفیق، شان مسعود، سرفراز، آغا سلمان، فہیم اشرف سمیت 8 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہوئے. سعود شکیل نے سب سے زیادہ 24 رنز بنائے. کپتان شان مسعود نے کہا آسٹریلیا نے ہمارے خلاف شاندار بولنگ کی. بیٹنگ کے لیے وکٹ مشکل تھی. میلبرن ٹیسٹ میں کم بیک کرنے کی کوشش کریں گے. جیتنے گئے تھے، پہلے میچ میں ہی بری طرح ہار گئے. جیتنا تو دور، جیتنے کی کوشش بھی نہ کی گئی. بڑے بڑے دعوے دھرے رہ گئے. آسٹریلیا میں جیت کا دعویٰ کرنے والے کوچ محمد حفیظ نے ہار کے بعد کہا پاکستان ٹیم کم بیک کی پوری صلاحیت رکھتی ہے. کسی بھی کنڈیشنز میں کسی بھی ٹیم کو ہرا سکتے ہیں. سینئر کھلاڑیوں کا مطلب یہ نہیں صرف وہی پرفارمنس دیں گے. آپشنز موجود ہیں لیکن ایک میچ کی کارکردگی پر فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. آسٹریلوی اسپنر نیتھن لائن کا بڑا کارنامہ. ٹیسٹ کیریئر میں 500 وکٹیں حاصل کر لیں. لائن نے یہ اعزاز پاکستان کے خلاف پر ٹیسٹ میں اپنے نام کیا. نیتھن لائن 500 شکار کرنے والے دنیا کے 8ویں اور 30ویں آسٹریلوی بن گئے. آزاد کشمیر میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری. سیاح برف پوش وادیاں دیکھنے پہنچ گئے. موسم سے لطف اندوز ہوئے. مزے مزے کے پکوان بھی اڑائے. چترال میں امن کے سمراج جاری. کیلاش فیسٹیول جوش و خروش سے آغاز. فیسٹیول 22 دسمبر تک جاری رہے گا. فیسٹیول میں مختلف تہوار منعقد کیے جائیں گے. تاریخی فیسٹیول کو دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کا وادی کا رخ.
کراچی ایکسپو سینٹر میں کتابوں کے عالمی میلے کا آج 5واں اور آخری دن. اتوار کی چھٹی پر میلے میں شہریوں کی بھرپور دلچسپی. بڑی تعداد میں کتب کی خریداری کا سلسلہ جاری.